नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाइज़ व खिताबत एक अहम ज़िम्मेदारी है। इसके अगर तकाज़े और शराइत पूरे न किए जाएँ तो न सिर्फ ये अपनी ज़ात के लिए वबाल जान है, बल्कि दूसरों के लिए, मुआशरे के लिए, अवाम के अंदर बिगाड़ का बायस भी बन सकती है। तो इसके तकाज़ों को पूरा करना चाहिए, इसके शराइत को पूरा करना चाहिए, और एक ख़तीब के लिए अल्लाह ताला की रज़ा जोई और लिल्लाहियत और इखलास उसके अंदर होना चाहिए। और इन सब से पहले बुनियादी तौर पर पहली शर्त इल्म ज़रूरी है। बगैर इल्म के वाइज़, बगैर इल्म के ख़िताब नहीं करना चाहिए। और मकसद सिर्फ दुनियावी शोहरत ना हो, मकसद अल्लाह की रज़ा हो, लोगों के अंदर वाइज़ व नसीहत हो, लोगों के अंदर जो है बेहतरी की सोच हो, इस्लाह की सोच हो। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के शब दोज़ख को मुलाहिज़ा किया तो दोज़ख में कुछ ऐसे लोगों को देखा कि फ़रिश्ते उनकी ज़बानों को कैंचियों से काट रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अमीन से पूछा कि ये कौन लोग हैं? तो आपने फरमाया ये आपकी उम्मत के फितना परवर ख़तीब हैं, कि जो दुनिया में अपने खिताब के ज़रिए फितना फैलाते होंगे तो फरिश्ते उनकी ज़बानों को काट रहे थे। तो इस हदीस से आप अंदाज़ा लगाएं कि खिताबत अगर दुरुस्त तरीके पर अख्तियार न की जाए, इससे फितने का भी अंदेशा है। और यकीनन हदीस में ये जो दिखाया गया कि दोज़ख में फरिश्ते कुछ लोगों की ज़बानें काट रहे थे, तो यकीनन इस उम्मत के अंदर ऐसे ख़तीब हैं जिनकी वजह से फितना फैलता है, और जो अपनी शोहरत चाहते हैं, वाइज़ व नसीहत में उनके इखलास नहीं होता, इल्म नहीं होता, दुनियावी अगराज होते हैं, जिसकी वजह से उनके लिए ये वबाल जान है और हमारे मुआशरे के लिए भी एक तरह का बिगाड़ है। हज़रत अली उल मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में एक ख़तीब मस्जिदों के अंदर वाइज़ किया करता था, खिताब किया करता था। एक मरतबा आप उसके साथ मिले तो आपने पूछा कि क्या तुझे नासिख़ व मनसूख़ का इल्म है? तो उस शख्स ने कहा कि या हज़रत मुझे नासिख़ व मनसूख़ का इल्म नहीं है। तो आपने फरमाया फ़ख़्रुज मिन मस्जिदिना वला तुज़क्किर फ़ीहि। आपने फरमाया कि फिर तू हमारी मस्जिदों से निकल जा, हमारी मस्जिदों के अंदर तुझे वाइज़, तुझे खिताब करने की इजाज़त नहीं है। ये रिवायत कंजुल उम्माल के अंदर है। आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि अगर एक खतीब को इल्म नहीं है, नासिख़ व मनसूख़ और बुनियादी चीज़ों का इल्म नहीं है, तो उसे खिताब करने की हर सूरत में इजाज़त नहीं है। आप अंदाज़ा लगाएं हमारे दौर में इस बात पर अगर आप तहकीक करना चाहें तो नासिख़ व मनसूख़ का इल्म तो दूर की बात, हमारे कितने ऐसे ख़तीब होंगे, अवामी ख़तीब, जिनको नासिख़ व मनसूख़ की इस्तिलाह का भी नहीं पता होगा। और ऐसे कई ख़तीब हैं जो दुनियावी मकसद के लिए, अपनी शोहरत के लिए, अपना पैसा बढ़ाने के लिए, अपनी इज़्ज़त कमाने के लिए इस मैदान में उतरे हैं और उन्हें इल्म नहीं है, और वो लोगों के अंदर वाइज़ कर रहे होते हैं, लोगों के अंदर खिताब कर रहे होते हैं। सिर्फ उनके पास खुश इलानी और तरन्नुम होता है, सुरीली आवाज़ होती है उनकी, सिर्फ आवाज़ की बुनियाद पर वो आवाम के अंदर मशहूर ख़तीब बन जाते हैं। और फिर ऐसा माहौल इन ख़तीबों ने बना दिया है कि इन स्टेजों से कुरान और सुन्नत की और इल्म की बात बहुत कम सुनने को मिलती है। ज़्यादातर शायरी, ज़्यादातर लफाजी, ज़्यादातर इस तरह के मौजू रिवायात, मनगढ़ंत किस्से कहानियाँ, तुकबंदियाँ, ये सारी चीज़ें हमारे स्टेज से आपको आज मिल रही होती हैं। और जिसके बाद आवाम के अंदर इस्लाह के बजाय एक गलत अफकार फैल चुके हैं, एक गलत फ़िक्र जो लोगों के अंदर फैल चुकी है, और अमल में हम कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। सिर्फ हम किताब सुन रहे हैं, एक जोश है, एक जज्बा है, और ऐसी बातें जो है ख़बर वाइज़ से साबित होती हैं। अक्सर अखबार अहाद ये लोग पढ़ते हैं और फिर इस अंदाज से बयान करते हैं ये ख़तीब हज़रात कि अवाम जो है उन बातों को भी अक़ीदे का बाब समझती हैं, और फिर आपस में जो है अवाम उलझती रहती है इन ख़तीबों की वजह से। आला हज़रत फ़तावा रज़विया जिल्द नंबर 23 के अंदर लिखते हैं, एक मसला आपसे पूछा गया कि या हज़रत कोई ऐसा शख्स जो ईमान के बुनियादी मसाइल जानता है और शरा शरीफ के बारे में बुनियादी चीज़ें जानता है, क्या फ़ज़क्किर इन नफ़ात ज़िक्रा के तहत वो लोगों को वाइज़ व खिताब कर सकता है? तो आपने फरमाया अगर आलिम है तो ये उसका मनसब है, लेकिन जाहिल को वाइज़ और खिताब करने की किसी भी सूरत में इजाज़त नहीं है, क्योंकि जाहिल जितना संवारेगा उतना बिगाड़ेगा। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि आला हज़रत फरमाते हैं कि किसी भी जाहिल आदमी को खिताब करने की इजाज़त नहीं है। हमारे यहाँ अगर आप इस बात का तज्ज़िया करें, इस बात पर छानबीन करें, तो आपको कई ऐसे ख़तीब मिलेंगे जिन्होंने बाकायदा दरस निज़ामी नहीं की होती।
जो बाकायदा उन्होंने इल्म का माहौल नहीं देखा होता, या तो वो मदरसे से भाग गए होते हैं, बाज़ दफ़ा तो नातख्वां होते हैं क्योंकि वो खुश ऐलान होते हैं और फिर वो तरक्की करके ख़तीब बन जाते हैं। बाज़ जो है ना नकीब होते हैं, उनके पास अल्फाजों का चुनाव बेहतर होता है, फिर वो ख़तीब बन जाते हैं। बाज़ ऐसे हैं जो सिर्फ हाफिज़ होते हैं, कुरान उन्होंने हिफ्ज़ किया हुआ है, आवाज़ उनका बेहतर है, खुश ऐलान होते हैं और फिर वो अवामी ख़तीब बनकर जो है ना पैसे बटोर रहे होते हैं। तो ऐसा आदमी जिसे इल्म नहीं है आला हज़रत के मुताबिक, वो अगर वाइज़ करेगा, वो अगर खिताब करेगा तो वो संवारने के बजाय बिगाड़ेगा, क्योंकि उसको तकाज़ों का इल्म नहीं होगा कि कौन से मौके पर किस तरह की बात करनी चाहिए। मौके महल के हिसाब से वो मौजू का तयन नहीं कर पाएगा, वो दलाइल के दरमियान तत्बीक नहीं दे सकेगा, वो इतलाक और इस्तदलाल का इल्म उसे नहीं होगा कि कौन सी बात का इतलाक कहाँ पर किया जाए और बात में इस्तदलाल किस तरह किया जाए। फिर वो गलत नुक्ते, गलत बातें, गलत अफकार लोगों के अंदर पैदा करेगा। और यही चीज़ आज हमारे मुल्क के अंदर आपको नज़र आ रही है। बिलखुसूस अहले सुन्नत के अंदर अवामी ख़तीब जो है आज बड़े मशहूर हैं, और ज़्यादातर अवाम के साथ जो ताल्लुक़ है दीन का वो इन ख़तीबों की वजह से है। ज़्यादातर दीन की जो बातें अवाम तक पहुँचती हैं वो इन ख़तीब और इन वाइज़ीन के ज़रिए पहुँचती हैं, क्योंकि हमारे जो उलमा, अच्छे उलमा हैं, जो मुदर्रिसीन हैं, जो अच्छे मुबल्लिग हैं, जो अवामी ख़तीब नहीं है, अवाम के साथ उनका ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं होता, अवाम उनको नहीं बुलाती, जिसकी वजह से इन ख़तीबों की वजह से अवाम के अंदर आज जो ये फितना फैला हुआ है, एक गलत अफकार पैदा हो चुके हैं। और बाज़ स्टेजों से नकीब इस तरह की शायरी करते हैं कि वो गलत अशार पढ़ते हैं, और फिर अगर कोई अच्छा आलिम उनको टोके तो यही ख़तीब जाहिली और जाली जो ख़तीब होते हैं, जाहिल ख़तीब होते हैं, ये उनकी तायद करते हैं। हमारे कराची के एक बहुत बड़े मुफ्ती हैं, मुफ्ती रफ़ीकुल हसनी साहब, वो कहते हैं कि एक मरतबा मैं एक जलसे में चला गया तो स्टेज पर एक नकीब ने एक शेर पढ़ा कि अहद होकर अहमद सदावण तू सदके, अहद होकर अहमद सदावण तू सदके, तेरा मीम दा बुरका पावण तू सदके। आप कहते हैं कि जब ये शेर पढ़ा तो इस शेर में गलत मतलब था, ये सराइकी ज़बान का शेर है। इसका मतलब ये है कि तू है अहमद, यानी हुजूर से मुखातिब होकर कह रहा है कि तू है अहद, लेकिन तूने दुनिया में अहद को तर्क करके अहमद कहलाया, और तूने अहद होकर मीम दा बुरका, यानी मीम का चोला, मीम का लिबास पहनकर तू बशरी लिबास में आया है। तो आप कहते हैं कि इस शेर का तो बिल्कुल कुफरिया मतलब था। तो मेरे ऊपर ये जिम्मेदारी थी कि मैंने इस फ़र्ज़ ज़िम्मेदारी को समझा और माइक लेकर उसकी इस्लाह की कि अल्लाह ताला की ज़ात और हुजूर के बारे में इस तरह कहना कि तू अहद है, फिर अहमद तू खुद को कह रहा है, तो इस तरह की चीज़ें दुरुस्त नहीं है। ये तो ईसाइयों का अकीदा है कि वो कहते हैं ना अल्लाह जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम में हुलूल कर गया, हज़रत ईसा जो ना अल्लाह के एक सूरत में हज़रत ईसा दुनिया पर आए, इस तरह की बातें वो लोग करते हैं। तो आप कहते हैं जब ये मैंने इस्लाह कर ली, उसके बाद जब वो ख़तीब आया, जो उस महफिल का खुसूसी ख़तीब था, जब वो पहुंचा, उसने जब खुतबा पढ़ा, खुतबा पढ़ने के बाद फौरन उसने कहा कि कोई भी सूफी, कोई भी आरिफ उस वक़्त आरिफ नहीं बनता जब तक उसके ऊपर 100 फतवे न लगे। कहता है कि मैं जब घर से निकला था तो मेरे ऊपर 99 फतवे लग चुके थे, और अब इस मौलाना साहब ने एक और फतवा लगा दिया, अब 100 फतवे हो गए, अब मैं पक्का सच्चा सूफी बन गया। तो आप कहते हैं कि हैरान हुआ मैं इस बात पर, मुझे हैरत हुई कि एक तो गलत बात, गलत शेर उसने पढ़ा, जब मैंने उसकी इस्लाह की तो उल्टा जो है ना इसने मेरे ऊपर तनकीद की। तो अब इस हालात में आप देखें कि ये मुफ्ती रफ़ीकुल हसनी साहब का कितने अवामी लोग, आवाम जो है ना इनका नाम जानती है। तो जाहिर बात है कि अवाम में जो बंदा मशहूर होगा लोग तो उसी के ऊपर एतमाद करेंगे। अब मुफ्ती साहब ने उनकी इस्लाह की, लेकिन ख़तीब साहब ने उसकी गलत तायद की, तो आम आदमी तो उस ख़तीब की बात ले रहे होंगे। यही वजह है कि हमारे अंदर गलत अफकार जो अवाम में पैदा हो चुके हैं, इसकी एक वजह इन ख़तीब लोगों के गलत बयानी की वजह से, गलत अफकार, गलत चीज़ें ये लोगों के दरमियान बयान कर रहे होते हैं। इमाम गज़ाली इहया उलूमुद्दीन जिल्द नंबर 3 के अंदर लिखते हैं, आप कहते हैं कि हमारे दौर के कई वाइज़ीन, कई ख़तीब, यहाँ तक वो लिखते हैं कि अक्सर ख़तीब जो है, जो वाइज़ का असल मनहज है उससे इनहराफ कर चुके हैं, उससे मुनहरिफ हो चुके हैं। और आप कहते हैं कि इल्ला कलील, चंद ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह ने इस बला, इस शुरूर से महफूज रखा है, ज़्यादातर ऐसे ही है। और आगे चलकर आप लिखते हैं कि ये वाइज़ीन, ये ख़तीब नुक्ता आफरीनियाँ करते हैं और हम वज़न जुमले और तुकबंदियों से काम लेते हैं, और इनकी पूरी कोशिश मानवियत के बजाय वज़न बंदी पर इनकी जो है ना मेहनत सरफ होती है। आप देखें ये चीज़ हमारे दौर के ख़तीबों के अंदर भी पाई जाती है कि नुक्ता आफरीनियाँ ये लोग करते हैं, नुक्ते पता नहीं कहाँ कहाँ से निकाल कर हर बात से एक अपना उसके अंदर जो है एक नुक्ता दाखिल करेंगे, जिससे एक गलत फिक्र भी पैदा हो जाए, उनको इस बात से सरोकार नहीं है। और फिर हम वज़न जुमले, इस तरह की लफाजी,
کافیہ جملے، ہم وزن، اس طرح کی باتیں، اور پھر کوشش ان کی یہ ہوتی ہے کہ زیادہ لفاظی ہو، الفاظوں تک محدود ہو، زیادہ یہ باتیں جو ہے نا دین کی روایتیں نہیں پڑھیں گے، جو صحیح روایتیں ہوں گی، صحیح حدیثیں ہوں گی، قرآن کی آیت نہیں، بلکہ صرف لفاظی ان کے پاس ہوگی، نقطے ان کے پاس ہوں گے جو عوام کو خوش کریں، عوام کو محظوظ کرا سکیں، اس طرح کی باتیں یہ لوگ کرتے ہیں۔ اور یہ چیز امام غزالی کے دور میں بھی تھی، اور ظاہر اس دور میں تھی تو اس وقت تو اور زیادہ ہوگی۔ آپ آگے لکھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے عوام کے اندر جوش پیدا کرنے کے لیے وصال و فراق کے اشعار پڑھتے ہیں، یعنی عوام کے اندر جوش پیدا ہو اس کے لیے باقاعدہ شعر و شاعری کرتے ہیں، اور اس طرح بڑے ترنم کے ساتھ شعر پڑھتے ہیں کہ عوام خوش ہو جائے۔ اور آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے اپنی مجالس میں ان کی کوشش اور مقصد ہوتا ہے کہ ان کے مجالس میں مصنوعی وجد اور نعرے بازی پائی جائے، اور یہ بالکل آج کے خطیبوں کے اندر ہے۔ اگر آج آپ نے دیکھا ہوگا بعض جلسوں میں خطیب اگر کسی دن اصلاحی موضوع پر بات کر رہا ہو، دوزخ کے بارے میں بتا رہا ہو، کوئی جو ہے عمل کے بارے میں بتا رہا ہو، معاشرتی گناہوں کے بارے میں بتا رہا ہو، تو لوگ جو ہے سست نظر آئیں گے، لوگ سبحان اللہ نہیں کہیں گے، نعرے نہیں لگائیں گے۔ پھر خطیب سمجھ جائے گا کہ اگر اس طرح میں نے خطاب کیا تو یہ تو دوسرے دن مجھے نہیں بلائیں گے، اور پھر وہ جو پیسہ ہے وہ بھی نہیں آئے گا۔ تو پھر خطیب کیا کرتا ہے، اپنے مائنڈ کو چینج کرتا ہے، وہیں پر جو ہے پھر اس طرح کسی بھی طرح کسی اور ٹریک پر جا کر لوگوں کو خوش کرنے والی باتیں شروع کر دیتا ہے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ محفل جو بالکل مرجائی ہوتی ہے اور لوگ جو ہے سست نظر آ رہے ہوتے ہیں، وہیں پر پھر اس خطیب نے کچھ ایسی باتیں شامل کر لی کہ اب عوام کے اندر ایک جوش پیدا ہو جاتا ہے، پھر عوام خوش ہو جاتی ہے کہ واہ بھائی اس نے کیا خطاب کیا ہے۔ اور آج ہماری عوام کے اندر اس قدر ان خطیبوں نے ایک ماحول پیدا کر دیا ہے کہ آپ کسی بڑے عالم کو بلائیں، وہ سادہ الفاظوں میں کتنی اچھی نصیحت کیوں نہ کرے، اور دوسری طرف سے اس خطیب کو بلائیں جو صرف خوش اعلان ہو اور کوئی بھی اس طرح کی روایت، قرآن، حدیث وغیرہ نہ پڑھے، کوئی اچھی نصیحت نہ کرے، صرف خوش اعلانی کی بنیاد پر جو ہے نکتہ آفرینیاں کرے، ہم وزن جملے کہے اور شعر و شاعری کرے اور جذباتی انداز سے بات کرے۔ عوام آخر میں اسی جاہل خطیب کو، اسی ترنم والے خطیب کو ووٹ دے گی کہ اس بندے نے اچھا خطاب کیا۔ اس کی بنیادی وجہ کہ ان خطیبوں نے یہ ماحول پیدا کر دیا ہے ہماری عوام کے اندر، بالخصوص اہل سنت کے اندر آج یہ ماحول پیدا ہو چکا ہے کہ آج ہمیں علم پر ہم علم کو ترجیح نہیں دیتے، مدارس کو کوئی ترجیح نہیں دیتے۔ ان علماء جو مدرسین ہیں، جو باقاعدہ مدارس میں پڑھاتے ہیں اور پورا مہینہ جو ہے مغز خوری کر کے طلباء کو پڑھاتے ہیں، اتنی مشکل کتابیں جو بعض ان خطیبوں کو ان کتابوں کا نام تک نہیں آئے گا، ان مدرسین کو ہم جو ہے منتھلی جو ہے 15-20 ہزار روپے دیتے ہیں، اور دوسری طرف سے ان خطیبوں کو جو صرف خوش اعلان ہوتے ہیں، جذباتی باتیں کرتے ہیں، ان کو باقاعدہ 50,000، 60,000، 80,000، یہاں تک لاکھ روپے باری باری فیس ان کو دی جاتی ہے۔ ایسے حالات میں بلا اہل سنت کی ترویج کیسے ہوگی؟ ہمارا علمی جو مدارس ہیں وہ کیسے ان کو فروغ حاصل ہوگا؟ اور ہماری مسجدیں کیسے آباد ہوں گی کہ ہم مسجد کے امام کو 12,000 بڑی مشکل سے دیں، اور ایک جاہل خطیب کو صرف خوش اعلانی کرے، صرف وہ جو ہے نا تک بندیوں پر کام لے اور اس طرح کے اشعار پڑھ کر جو ہے 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ جو ہے اپنے فن کا مظاہرہ کرے، اور وہ 50,000، 30,000، 40,000 لے کر جائے اور الگ عزت اس کی ہو، پھر اس کے لیے نعرے بازی ہو، پھر عوام کے اندر اس کا نام ہو، شہرت ہو؟ تو ایسے حالات میں بلا ہمارے طلباء جو ہے نا مساجد کی طرف کیوں توجہ دیں گے؟ ہمارے طلباء مدرس کیوں بنیں گے؟ وہ تو چاہیں گے ہم خطیب بن جائیں۔ تو یہ ہمارے ہاں اہل سنت کے اندر اس طرح کا ماحول پیدا کیا جا چکا ہے، اور الحمدللہ اس پر علماء کام کر رہے ہیں، اس پر جو ہے اس کی اصلاح کے لیے، لیکن علماء کی باتیں عوام تک بہت کم پہنچتی ہیں جو ان خطیبوں کی پہنچتی ہیں، اور سارے خطیب ایک جیسے نہیں ہیں لیکن اکثر خطیب اس طرح ہے۔ امام غزالی کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے اپنی مجالس میں مصنوعی وجد اور نعرے بازی کے لیے کوشش کرتے ہیں، چاہے پھر یہ کسی فاسد اغراض کے لیے کیوں نہ ہو۔ آپ کہتے ہیں کہ پہلے زمانے میں خطیب اگرچہ خود اچھے نہیں تھے لیکن لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرتے تھے، لیکن ہمارے ان خطیبوں نے لوگوں کو اللہ سے دور کر دیا، لوگوں کے اندر جو ہے نا اصلاح کے بجائے فساد پیدا کر دیا۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا دل فریب، امیدیں دلانے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جس کے بعد ان کا واعظ، ان کا خطاب سننے والا بندہ جو ہے نا گناہ پر جسارت اسے پیدا ہو جاتی ہے، اور عمل میں وہ بے رغبتی پیدا کرتا ہے، اور دنیا کے بارے میں اس کو رغبت پیدا ہوتی ہے۔ تو یہی چیز آج ہمارے خطیبوں میں پائی جاتی ہے کہ وہ شفاعت کی بات کریں گے تو اس انداز کے ساتھ
کہ لوگ جو ہے بس یہی محسوس کریں گے، لوگ یہی عقیدہ لے کر وہاں سے اٹھیں گے کہ بھئی ہم کیسے بھی گناہ گار ہوں، بس حضور ہماری شفاعت کریں گے، ہمارے بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اسی طرح اولیاء اللہ کی کرامات کو بیان کریں گے تو لوگوں کے اندر اس طرح محسوس کرائیں گے کہ بھئی آپ نے بس اللہ کے ولیوں کا نام لیا ہے، بس آپ کا بیڑا پار ہو گیا۔ حالانکہ یہ باتیں درست ہیں کہ اولیاء اللہ قیامت کے دن سفارش کریں گے، حضور شفاعت کریں گے، لیکن اس طرح اس انداز سے بات کرنا جس سے لوگوں کے اندر عملی وقت کم ہو جائے، اس طرح کی بات سے گریز کرنا چاہیے۔ ہمیں بات کو حالات کے تقاضوں کے مطابق کرنا چاہیے کہ موقع مناسبت کیا ہے۔ کوئی ایسی بات اگرچہ صحیح ہو، حق ہو، لیکن اس سے غلط لوگ اثر لے سکتے تو اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ مشکاۃ شریف کی حدیث ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قال لا الہ الا اللہ فهو دخل الجنہ، کہ جس نے بھی لا الہ الا اللہ پڑھا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ نے جب اس بات کو سنا تو آپ باہر نکلے اور جو بھی ملتا اس کو یہی حدیث آپ سناتے۔ حضرت عمر ملے، انہیں بھی حدیث سنائی تو حضرت عمر اس پر ناراض ہوئے، برہم ہوئے اور ان کے درمیان چپ کلش ہوئی۔ حضرت ابو ہریرہ بھاگتے ہوئے آئے اور حضور علیہ السلام کو جو نے شکایت کی کہ میں نے حضرت عمر کو یہ حدیث سنائی اور حضرت عمر میرے اوپر غصہ ہو گئے۔ آپ نے حضرت عمر فاروق کو بلایا اور کہا کہ کیا بات ہے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ یا رسول اللہ بے شک حدیث تو ہے، لیکن میں نے اس وجہ سے حضرت ابو ہریرہ پر غصہ کیا کہ یہ حدیث اگر عام آدمی کو، عوام کو اگر بتائی جائے گی تو اس کے بعد لوگ عمل نہیں کریں گے، لوگ تو اس پر تکیہ باندھ لیں گے کہ ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھ دیا، ہم جنتی ہیں۔ تو حضرت عمر کی اس بات کو سن کر حضور علیہ السلام مسکرائے اور کہا کہ عمر تو صحیح کہہ رہا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں، حضور کی حدیث ہے، سچ ہے، حق ہے، لیکن اس بات کو لوگوں میں اس لیے بیان نہ کیا جائے تاکہ لوگ اس پر تکیہ نہ باندھیں۔ تو مجھے بتائیں، سفارش، شفاعت، یہ ساری چیزیں حق ہیں، لیکن اس انداز سے جو خطاب کیا جاتا ہے اس کے بعد نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پوری رات جلسہ چلتا ہے، صبح میں دیکھو تو امام کے علاوہ 2 بندے مسجد میں نظر آتے ہیں، جماعت ہی نہیں ہوتی۔ تو یہ صرف اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ دل فریب، امیدیں دلا دلا کر لوگوں کے اندر عملی وقت کو کم کر دیا گیا۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے اصلاح کے بجائے فساد پھیلا رہے ہوتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ سر سے لے کر پاؤں تک ان کو دیکھو گے کہ یہ دنیا میں مست نظر آئیں گے، اعلیٰ قسم کا پوشاک پہنتے ہیں، اعلیٰ قسم کی سواریاں استعمال کرتے ہیں۔ یہی چیز آج ہمارے خطیبوں کے اندر ہے کہ لباس اس طرح بہترین لباس پہنتے ہیں، بڑی بڑی مہنگی گڑیاں پہنتے ہیں، ہر قسم کے عمامے پہنتے ہیں کہ آپ دیکھو گے ان کو جلسوں میں، الگ الگ جلسوں میں الگ الگ قسم رنگ برنگی امامے آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ صرف اس لیے کہ لوگوں کو محظوظ کرانے کے لیے، لوگوں کے اوپر ایک رعب ہو، میری شہرت ہو، اس کے لیے اس طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں۔ اور پھر بعض تو ایسے ہیں جو گالم گلوچ سے بھی کام لیتے ہیں، اپنے مد مقابل کے اوپر گالیاں بھی دیتے ہیں، اور اس طرح کی نعرے بازیاں کروانے کے لیے، لوگوں کے اندر نفرتیں پھیلانے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں۔ اور پھر مبالغہ آرائی کی تو حد ہوتی ہے، اس قدر یہ لوگ مبالغہ کرتے ہیں۔ اور چونکہ خطابت ایک ایسا فن ہے جو اگر جوش خطابت میں آنے کے بعد بندہ جو ہے اپنے الفاظوں کا درست چناؤ نہیں کر سکتا، زبان اکثر پھسل جاتی ہے اور بندہ جو ہے نا دائرے سے تجاوز کر جاتا ہے۔ یہ تو آج کے دور کی بات ہے کہ لوگ عوامی خطیب ہیں اور ان کا تو نیت ہی اس طرح ہوتی ہے، ورنہ حضور علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص نے حضور کے سامنے خطبہ دیا۔ خطبہ پڑھتے ہوئے اس نے کہا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ رَشَدَ، کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی وہ ہدایت پا گیا۔ آگے اس نے کہا کہ وَمَن يَعْصِهِمَا فَقَدْ غَوَىٰ، کہ جس نے ان دونوں کی نافرمانی کی تو وہ گمراہ ہو گیا۔ اس بات کو سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سخت برہم ہوئے، سخت ناراض ہوئے، اور آپ نے فرمایا وقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انت بئس الخطیب، کہ تم برے خطیب ہو۔ آپ نے فرمایا کہ وقل وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ غَوَىٰ، آپ نے فرمایا اس طرح نہیں بولو کوئی وَمَن يَعْصِهِمَا۔ اب وَمَن يَعْصِهِمَا کے اندر کیا ہے کہ ان دونوں کی، یہ نہیں فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی، اس نے کہا کہ ان دونوں کی، یعنی تثنیہ کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کو جوڑ دیا، تو آپ کو یہ بات بھی ناگوار گزری، اور آپ نے فرمایا کہ اس طرح بولو کہ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ غَوَىٰ، کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تو وہ گمراہ ہوا۔ تو اس بات سے آپ اندازہ لگائیں کہ حضور کے زمانے میں خطابت میں، جوش خطابت میں وہ شخص اس طرح مبالغہ آرائی کر کے گیا کہ اس نے وَمَن يَعْصِهِمَا کہہ دیا، اور آپ نے اس کو بئس الخطیب کہا۔ تو آج کے دور کا تو پتہ نہیں کیا المیہ ہے، اور ایسا ماحول لوگوں نے بنا دیا ان خطیبوں نے کہ لوگوں کے اندر غلط افکار پیدا کر دیے۔ مفتی منیب الرحمن صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں خطابت کے حوالے سے چند اصلاحی نکات کو اختیار کرنا چاہیے۔ ایک بات آپ کہتے ہیں کہ خوش الہانی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، لیکن صرف آواز کو ترجیح نہ دینی چاہیے بلکہ علم کو ترجیح دی جائے، ایسے علماء کو بلایا جائے جو علمی ماحول پیدا کرتے ہیں تاکہ درست باتیں لوگوں تک پہنچے۔ آپ کہتے ہیں کہ جو نا قرآن و سنت اور مستند روایات
پڑھی جائیں، پیش کی جائیں، نہ کہ موضوع روایات بیان کی جائیں۔ اور آپ کہتے ہیں کہ اصلاح کے بجائے عوام کے ترجیحات کی بنیاد پر موضوع کا تعین کرتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ عوام کی اصلاح کے لیے موضوع کا تعین حالات اور وقت کے تقاضوں کے مطابق ہونا چاہیے، اور جاہل خطیبوں کو خطابت کا موقع نہیں دینا چاہیے، علماء کو بلانا چاہیے۔ تو ان ساری چیزوں کا ہمیں خوب ان کا خیال رکھنا چاہیے کہ